ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ فرانس میں صدارتی انتخابات کے بعد آج ہونے والے پارلیمانی انتخابات کے لیے پولنگ کا آغاز ہو گیا ہے، جس میں 47 ملین ووٹرز اپنا حق رائے دہی استعمال کریں گے۔ صدر میکرون کی سیاسی جماعت بھی پارلیمانی انتخابات میں حصہ لے رہی ہے۔ دوسرے مرحلے کے لیے پولنگ 18 جون کو ہوگی۔ قومی اسمبلی کی 577 نشستوں کے لیے تمام چھوٹی بڑی سیاسی جماعتوں کے 6500 امیدوار آج کے انتخابات میں حصہ لے رہے ہیں۔ انتخابات سے قبل فرانس کے صدر میکرون کی سیاسی جماعت آن مارچ کو ملک بھر سے 15,000 سے زائد ٹکٹ کے خواہش مند افراد نے درخواستیں دیں، تاہم میکرون نے 526 امیدواروں کو انتخابی مارکے کے لیے چنا ہے۔ پارلیمانی انتخابات میں کامیاب امیدوار کو کم از کم 12.5% ووٹ لینا لازم ہوگا، جس میں کامیاب امیدوار 18 جون کو دوسرے مرحلے میں ایک دوسرے کے مد مقابل ہوں گے۔